دونوں ہمسایہ ملک ہیں جو تاریخی رشتوں سے ایک دوسرے سے وابستہ ہیں، خاندانی رشتوں سے ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ ہیں، مذہبی رشتوں کے ساتھ ایک دوسرے سے وابستہ ہیں، ان کے درمیان حکومتی اور ریاستی سطح پر بھی ایک اچھا تعلق ہونا چاہیے اور اس کی طرف ہمیں آگے بڑھنا چاہیے۔ ظاہر ہے دونوں ممالک آپس میں مذاکرات میں مصروف ہیں اور مذاکرات ہی ایک واحد راستہ ہے جس پر دونوں ملکوں نے اتفاق رائے کیا ہے، جس پر اتفاق رائے ہے اسی پہ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے۔